अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 033452811186 पर रब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त रब्ता कर सकते हैं 0334 52 81 186 03345281 पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से रब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे तो हमसे रब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन व सामीन, आज जो मैं वजीफ़ा लेकर आपके पास हाजिर हुआ हूँ, ईद के तीसरे दिन का वजीफ़ा है और इसको आपने ईद के तीसरे दिन शुरू करना है और 10वें दिन तक 7 दिन तक आपने ये अमल मुस्तकिल करना है। 7 दिन का ये अमल है और इसमें अगर आप तीसरे दिन नहीं कर पाते तो असल में ये शवाल के महीने का एक वजीफ़ा समझ लीजिए। 3 शवाल से लेकर 10 शवाल के दरमियान किसी दिन भी आप अगर इस अमल को शुरू कर लें तो 7 दिन आप इस अमल को करेंगे। 7 शवाल को शुरू करेंगे, ईद के 7वें दिन अगर शुरू करेंगे तो फिर 14 शवाल तक आप इस अमल को करेंगे। जब आप शुरू करें गिन लीजिए, आपने बस 7 दिन ये अमल करना है। और इसके मुतालिक मैं पहली बात ये कि इसमें 7 दिन इसलिए हैं कि अमूमी तौर पे एक मरतबा ये वजीफ़ा करने से 2 मरतबा 3 मरतबा कोई ख़ास खातर ख़्वाह फ़ायदा नज़र नहीं आता, लेकिन चौथी 5वीं दफ़ा जब ये बंदा अमल करता है तो फिर अपने मसले हल होते हुए नज़र आने लगते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है कि इस अमल की बरकत से लोगों के मसले बहुत जल्दी हल होते हैं। सिर्फ़ उन लोगों के मसाइल हल नहीं होते जो नमाज की पाबंदी नहीं करते, कबीरा गुनाहों से नहीं बचते, ये फ़िल्में गाने ड्रामे वगैरह इन चीज़ों से नहीं बचते, और जो बच्चियाँ पर्दा नहीं करती, ऐसे गुनाह जिनकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से लानत पड़ती हो, अल्लाह की रहमत से दूरी हो, या ऐसे गुनाह जिनकी वजह से बेबरकती आती हो, उन सारे गुनाहों को अगर कोई तर्क करके 7 दिन सिर्फ़ ये मुख्तसर सा अमल कर ले तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया आखिरत की हर तरह की नेमत से माला माल फरमा देंगे, हर जायज़ हाजत और ज़रूरत को पूरा फरमा देंगे। जो दुआ मांगेगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको कबूल फरमा लेंगे और हर मुश्किल आसान हो जाएगी। हर मुश्किल में से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके लिए रास्ता निकालेंगे और ऐसी जगह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बंदे को रिज़्क़ देंगे जो इस अमल को कर ले जहाँ से इसका गुमान भी ना हो। तो इसके मुतालिक सबसे पहली चीज़ जो मैं अर्ज़ कर दूँ वो इस्तिग़फ़ार है। अमल के आगाज़ से पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लीजिए। अबू राफ़ी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, जिसका मफ़हूम है कि मैंने नबी अलैहिस्सलाम से पूछा कि या रसूलल्लाह बूढ़ी हो गई हूँ, मुख्तसर सा अमल दीजिए। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 10 मरतबा अल्लाह अकबर पढ़ा करो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके बदला में फ़रमाते हैं कि ये मेरे लिए है। फिर 10 मरतबा सुब्हान अल्लाह कहा करो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर फरमाते हैं ये मेरे लिए है। और फिर 10 मरतबा अल्लाहुम्मा गफ़िरली, ए अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए, मेरी मग़फ़िरत फरमा दीजिए। अल्लाहुम्मा गफ़िरली 10 मरतबा ये कहो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं हाँ मैंने मग़फ़िरत कर दी। एक रिवायत में आता है कि जब आदमी कहता है अल्लाहुम्मा गफ़िरली, ए अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए, मुझे माफ़ फरमा दीजिए, मग़फ़िरत फरमा दीजिए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके जवाब में फरमाते हैं हाँ मैंने मग़फ़िरत कर दी,
10 مرتبہ آدمی یہ کلمات کہتا ہے، اللہ رب العزت 10 مرتبہ فرماتے ہیں ہاں میں نے مغفرت کر دی۔ تو استغفار کرنے کے لیے یہ مختصر سا عمل نظروں سے گزرا، بہت مجرب ہے، آپ اس کو کیجئے۔ جو بھی اللہ رب العزت سے معافی مانگنا چاہیں، توبہ کرنا چاہیں، تو اس کے لیے یہ عمل انتہائی مجرب ہے۔ دوسری چیز اس میں اس بات کا خیال رکھا جائے کہ ہر طرح کے گناہوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے، ہر طرح کے کسی بھی قسم کا گناہ نہ ہو۔ اور تیسری چیز یہ کہ حلال کھانا، رزق حلال ہو، جو کپڑا پہنا ہے وہ حلال کا ہو، تو پھر اللہ رب العزت کی ذات سے امید ہے کہ ہماری طرف سے کوئی کمی رہ جائے جس کی وجہ سے عمل میں رکاوٹ ہو، ورنہ عمل کی قبولیت میں کوئی شک باقی نہیں رہ جاتا۔ تو محترم ناظرین و سامعین، گناہوں سے بچتے ہوئے، سودی کاروبار سے، کسی بھی قسم کے حرام کاروبار سے بچتے ہوئے، اگر آپ اپنے آپ کو گناہوں سے بچا کر اور پردے کا خیال رکھتے ہوئے، مرد بھی اس کی آنکھوں کا بھی پردہ ہے، عورتوں کا بھی پردہ ہے، خیر ان گناہوں سے بچتے ہوئے آپ جب اس عمل کو کریں گے تو اللہ رب العزت ایک ہفتے کے اندر اندر آپ کی ہر حاجت کو پورا فرما دیں گے۔ آپ کسی مشکل مصیبت میں ہیں تو آپ کی مصیبت دور ہو جائے گی، رشتے کی بندش ہے تو اللہ رب العزت رشتے کا انتظام فرما دیں گے، کاروبار میں بندش ہے تو کاروبار سے بندش جاتی رہے گی، اولاد کا مسئلہ ہے تو اللہ رب العزت اولاد نرینہ عطا فرمائیں گے۔ محترم ناظرین و سامعین، اللہ رب العزت جو چاہیں کر سکتے ہیں، جب چاہیں جیسے چاہیں کر سکتے ہیں، ہمیں ہماری ضروریات کے مطابق بلکہ ضروریات سے بھی زیادہ دینے پر قادر ہیں، ہمیں بس مانگنا آ جائے، ہم اللہ رب العزت سے مانگ لیں۔ تو اس کے لیے محترم ناظرین و سامعین 7 دن کا یہ عمل ہے، عمل کی ترتیب سن لیجئے۔ آپ نے شروع میں درود ابراہیمی پڑھنا ہے عمل کے، اور آخر میں بھی درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس عمل کو آپ نے مصلی پر بیٹھ کر قبلہ رو ہو کر کرنا ہے۔ اور اس کے وقت کا متعلق عرض کر دوں تو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے اس کو کرنا ہے، اور جب آپ مصلی پر عشاء کی نماز پڑھ لیں تو اس کے بعد فجر سے پہلے کسی بھی وقت آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ تو جب آپ نماز پڑھ لیں عشاء کی تو اس کے بعد مصلی پر بیٹھے رہیں، یا اس کے بعد اگر کوئی کام ہے آپ کو، کوئی مصروفیت ہے، تو اس کے بعد آپ فارغ ہو کر پھر وضو کر کے آ کے مصلی پر بیٹھ جائیں۔ اس کے بعد آپ 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود ابراہیمی ہے، آپ اس درود کو 3 مرتبہ پڑھ لیجئے۔ درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد اس کے بعد آپ نے 10 مرتبہ یہ کلمات ادا کرنے ہیں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ ان کلمات کو آپ نے 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد سورہ نصر پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا۔ آپ نے یہ سورت پڑھنی ہے، اور اس کی تعداد کم سے کم یہ 21 مرتبہ ہے، زیادہ سے زیادہ 41 مرتبہ ہے۔ 21 مرتبہ پڑھ لیجئے یا 41 مرتبہ پڑھ لیجئے، دونوں مرتبہ پڑھنے سے فائدہ زیادہ ہوتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے، کم پڑھنے سے نقصان نہیں ہوتا۔ تو اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھ لیں یا 41 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ پھر یا اللہ یا رحمان یا رحیم، آپ ان اسماء مبارکہ کو پڑھیں، اور اس کے بعد آخر میں پھر آپ درود ابراہیمی پڑھیے جو میں نے پیچھے پڑھ دیا۔ اس کو پڑھنے کے بعد آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیے، پھر اللہ رب العزت سے دعا کیجیے کہ اللہ آپ کے مقدس ناموں کے صدقے میں آپ کو پکارتی ہوں، میرا یہ مسئلہ ہے، آپ اپنے اس بابرکت کلام کی برکت سے میرے اس مسئلے کو حل فرما دیجئے۔ اللہ رب العزت سمیع ذات ہے، سننے والی ذات ہے، بصیر ذات ہے، دیکھنے والی ذات ہے۔ اللہ رب العزت انشاءاللہ 1 دن میں، 2 دن میں یا 3 دن میں ہی اللہ رب العزت انشاءاللہ آپ کو مسئلہ حل فرما دیں گے۔ زیادہ سے زیادہ عمل کی مدت 7 دن ہے، 7 دن میں انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔
محترم ناظرین و سامعین، اللہ رب العزت جب چاہے جو چاہے کر دیں، اللہ سے کوئی بعید نہیں، مایوس نہیں ہونا چاہیے، عمل کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ پاک انشاءاللہ ہمارے مسائل کو حل فرما دیں گے۔ محترم ناظرین و سامعین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لائک کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے پاس پھر حاضر ہوں گا۔ اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔